حضرت ابو ہریرہ والدہ کی مار کھا کے آتے ہیں، روتے ہوئے رحمت للعالمین کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں حضور ماں نے مارا ہے، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گستاخی تو نہیں کی؟ کہنے لگا نہیں حضور گستاخی تو میں نے نہیں کی، اصل میں بات یہ ہے کہ میری والدہ ابھی تک مشرکہ ہے، وہ آپ کی سچائی پر آپ کی صداقت پر ایمان لانے والوں میں شامل نہیں ہوئی اور اپنے عقیدہ میں بڑی پختہ ہے، متعصب ہے۔ میں جب آپ کے قدموں سے اٹھ کر گھر پہنچا، میری ماں نے پوچھا کہاں سے آئے ہو؟ میں نے عرض کیا میں وہاں سے آیا ہوں جہاں جبرائیل بھی عاجزی سے حاضر ہوتے ہیں، رحمت للعالمین کے قدموں سے آیا ہوں۔ میری والدہ جوش میں آ گئی، اس نے فرمایا پھر تو نے کیا جواب دیا؟ ابو ہریرہ کہتے عقل و خرد کو چھو نہ سکا وہ تمام عمر، عقل و خرد کو چھو نہ سکا وہ تمام عمر، جادو تیری نگاہ کا جس پر بھی چل گیا۔ میں نے ماں سے کہہ دیا صرف تیرا گھر نہیں ساری دنیا کو چھوڑ دوں گا، لیکن آمنہ کے لال کا دامن نہیں چھوڑوں گا، ساری دنیا کو چھوڑ دوں گا لیکن رحمت للعالمین کے قدموں سے جدا نہیں ہو سکوں گا۔ پھر میری ماں غصے میں آ گئی، اس نے مجھے مارا، گھر سے نکال دیا اور کہنے لگی میرے گھر اس دن آئیے گا جس دن حضور کا در چھوڑنے کا فیصلہ ہو جائے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر یہاں کیوں آیا ہے روتا ہوا؟ یہ تو بیٹے اور ماں کی بات ہے، اس میں ہم کیوں انوالو ہوں، ہم کیوں انٹرفیئر ہوں؟ یہ تو ماں بیٹے کا مسئلہ ہے۔ ابو ہریرہ نے عرض کیا آقا اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ دینے والے سے مانگ لیجئے، دینے والے سے مانگ لیجئے، جس نے مجھے ایمان کی روشنی عطا کی وہ میری بوڑھی ماں پہ بھی رحم کر دے۔ والدہ کا ایمان مانگنے کے لیے آیا ہوں اللہ سے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا دیے، اللہم اہدی ام ابی ہریرہ، اللہم اہدی ام ابی ہریرہ۔ الہ العالمین میں التجا کرتا ہوں ابو ہریرہ کی ماں کو ایمان عطا کر۔ ادھر حضور کے ہاتھ اٹھے، ادھر ابو ہریرہ دوڑ گیا، دوڑتا چلا جا رہا ہے، لوگوں نے دیکھا ابو ہریرہ جیسا درویش کبھی اونچی آواز سے بولا نہیں، کبھی تیز قدموں سے چلا نہیں، آج دوڑتا جا رہا ہے، پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ کسی نے دامن پکڑ کے پوچھا ابو ہریرہ کیا بات ہے؟ دامن جھٹک دیا، دوڑتے دوڑتے کہا مجھے مت روکو، جانے دو مجھے، گھر جا کے دیکھنا چاہتا ہوں پہلے میں پہنچتا ہوں یا میرے آقا کی دعا پہنچتی ہے۔ گھر پہنچا، دروازے پہ دستک دی، اندر بولی والدہ من بالباب، کون ہے میرے دروازے پر؟ ابو ہریرہ نے عرض کیا ماں جی اگر تیرے بوڑھے ہاتھوں میں قوت ہے مارنے کی تو بیٹا پھر حاضر ہو گیا ہے مار کھانے کے لیے، دروازہ کھولو۔ والدہ نے کہا بیٹے کچھ دیر انتظار کرنی ہوگی، انتظار کے بعد دروازہ کھلے گا۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں میری والدہ کی آواز کانوں میں پڑی، میرے ضمیر نے فیصلہ دیا کہ رحمت للعالمین کا تیر نشانے پہ لگ چکا ہے۔ آواز میں کفر کی تلخی رخصت تھی، ایمان کی لذت کار فرما تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد دروازہ کھلا، فرماتے میں نے غور سے دیکھا والدہ کے چہرے پر ایمان کا سورج طلوع ہو چکا تھا، سفید بالوں سے پانی ٹپک رہا تھا۔ میں نے پوچھا دیر سے دروازہ کھولا؟ کہنے لگی ہاں تیرے آنے سے کچھ دیر پہلے میرے دل پہ چوٹ لگی، میرے ضمیر نے فیصلہ کیا وہ زندگی بھی کیا زندگی ہے جو رحمت للعالمین کے قدموں سے دور گزر رہی ہے، وہ زندگی بھی کیا زندگی ہے جو رحمت للعالمین کے غلامی سے دور گزر رہی ہے۔ تو بیٹا
نہائی ہوں، اپنے جسم کو غلاظتوں سے صاف کر بیٹھی ہوں، پانی سے نہا لیا ہے میں نے، اب جلدی سے رحمت عالم کے قدموں میں پہنچا دے تاکہ میرے روح کی کثافت سے تیرا قائد اسلام کے ایمان کے آب حیات سے دھو ڈالے۔ عقل و خرد کو چھو نہ سکا وہ تمام عمر، جادو تیری نگاہ کا جس پر بھی چل گیا، اس نے اس میں کو دیکھنے والیاں تو انگلیاں کٹوا دیتی ہے، ایمان نہیں لاتی، لیکن اللہ نے اپنے محبوب کو وہ حسن عطا کیا کہ دیکھنے والے پہلے ایمان لاتے ہیں پھر گلے کٹوا دیتے ہیں۔